السلام علیکم ناظرین، وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے ملک بھر میں نئے پروگرام کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ماہ رمضان کے مہینے میں تمام غریب اور مستحق افراد کو 18,000 روپے کی امداد دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ جی ہاں ناظرین، مکمل طریقہ انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا کہ آپ نے نئے پروگرام میں کیسے اپلائی کرنا ہے اور کس طرح آپ 18,000 روپے کی امداد حاصل کر سکتے ہو۔ جی ہاں فرینڈز، اس پروگرام میں شامل ہونے کے لیے آپ نے آن لائن بھی اپلائی کر سکتے ہیں آپ، اور اس کے علاوہ آپ ایس ایم ایس کے ذریعے بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ لیکن فرینڈز، یہ صرف آپ کو راشن کے لیے دیے جائیں گے، یوٹیلیٹی سٹور سے آپ کو راشن ملے گا۔ 5,000 روپے کی امداد آپ کو ماہ رمضان کے مہینے میں نئے پروگرام کی جانب سے دی جائے گی۔ اس کے علاوہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اور احساس پروگرام کی جانب سے بھی آپ کو امداد دی جائے گی۔ فرینڈز، 5,000 روپے کا آپ کو راشن دیا جائے گا جو کہ آپ کو یوٹیلیٹی سٹور سے ملے گا۔ اس کا طریقہ کار آج کی اس ویڈیو میں آپ دوستوں کو مکمل بتاؤں گا کہ آپ نے اس میں اپلائی کیسے کرنا اور کس طرح آپ نے 5,000 روپے کی امداد حاصل کر کے کس طرح آپ نے 5,000 روپے کا راشن لینا ہے۔ ناظرین، آپ کو میسج آئے گا 5,000 روپے کا، لیکن وہ آپ نہ ہی سینٹر سے 5,000 نکلوا سکتے ہیں، نہ ہی کسی شاپ سے، نہ ہی بینک سے، بلکہ آپ نے وہ میسج یوٹیلیٹی سٹور پر جا کر دکھانا ہے جو آپ کے سٹی کے اندر، شہر کے اندر، تحصیل کے اندر جو یوٹیلیٹی سٹور بنا ہوا ہے، جہاں سے آپ کو سستی چیزیں ملتی ہیں فرینڈز، وہاں سے آپ کو یہ امداد کے جو راشن ہے وہ ملے گا۔ آپ نے اپنا میسج دکھانا ہے، سگنیچر کرنے ہیں آپ کو، یوٹیلیٹی سٹور سے جو مرضی آپ چاہیں 5,000 روپے کا آپ خرید سکتے ہیں۔ فرینڈز، مکمل طریقہ میں بتاؤں گا۔ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے آج ہی ویڈیو کلپ سامنے آیا ہے، ویڈیو پیغام آیا ہے، جس میں وزیر اعظم عمران خان نے پوری قوم سے یہ اعلان کیا ہے، پوری قوم سے جو ہے یہ وعدہ کیا ہے کہ پوری قوم میں جتنے بھی غریب اور مستحق افراد ہیں ان تمام افراد کو راشن دیا جائے گا۔ غریب اور مستحق افراد راشن حاصل کر سکتے ہیں ماہ رمضان کے مہینے میں۔ جی ہاں فرینڈز، اپلائی کرنے کا مکمل طریقہ میں آپ دوستوں کو بتاؤں گا۔ آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے فرینڈز، اگر آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو یارو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ آپ کا ایک سیکنڈ بھی نہیں لگے گا، لیکن جو ہم محنت کرتے ہیں، ویڈیو بناتے ہیں، اس محنت کا پھل ہمیں تب ملے گا جب آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کریں گے۔ تو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئکن کے آپشن پر لازمی سے کلک کر کے آل پر رکھیں، تاکہ مزید اس طرح کا کوئی بھی نیا پروگرام آتا ہے، کسی بھی طرح کی کوئی بھی امداد ملتی ہے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا۔ تو فرینڈز، آپ نے اپنے دوستوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ اس ویڈیو کو لازمی سے شیئر کرنا ہے تاکہ وہ بھی اس پروگرام میں اپلائی کریں اور وہ بھی امداد حاصل کر سکیں۔ تو فرینڈز، آپ نے کرنا کیا ہے، سب سے پہلے میں نے ڈسکرپشن میں ایک فرسٹ لنک جو دیا ہے وہ احساس کے ویب پورٹل کا ہے، جہاں پر آپ اپنی اہلیت چیک کر سکتے ہو۔ اس کے بعد میں نے ایک اور لنک دیا ہے، سیکنڈ لنک، اس میں یہ ہوگا کہ فرینڈز، اگر آپ آن لائن کام کرنا چاہتے ہیں، آن لائن پیسہ کمانا چاہتے ہیں، روزانہ 500 روپے کمانا چاہتے ہیں، تو دوسری لنک پر کلک کریں، اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کر لیں جلدی سے اور بالکل فری میں 500 روپے روزانہ کمائیں۔ تو فرینڈز، آپ نے کیا کرنا ہے، جیسے ہی آپ فرسٹ لنک پر کلک کر کے اس ویب پورٹل کو اوپن کر لیں گے، تو یہاں پر سب سے پہلے آپ کو پتہ اہلیت کیسے چیک ہوتی ہے، اگر آپ کو نہیں پتہ تو میں آپ دوستوں کو مکمل طریقہ بتا دیتا ہوں۔ تو فرینڈز، جیسے ہی آپ اس ویب پورٹل کو اوپن کریں گے، تو سب سے پہلے آپ کے پاس آپ کا آئی ڈی کارڈ ہونا ضروری ہے، شناختی کارڈ ہونا چاہیے، وہ آپ نے یہاں پر انٹر کرنا ہے۔ اس کے بعد یہ جو کوڈ آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پر، یہ کوڈ آپ نے یہاں پر لکھنا اور تصدیق کرے کے بٹن پر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی فرینڈز آپ تصدیق کرے کے بٹن پر کلک کر کے تصدیق کریں گے، اگر آپ کو یہ ویب پورٹل کہتا ہے، بتاتا ہے، آپ کے سامنے میسج شو ہو جاتا ہے کہ آپ اس ویب پورٹل پر اہل ہیں، تو فرینڈز بالکل فری میں آپ کو 5,000 روپے کا راشن دیا جائے گا۔ کافی دوستوں کو، آپ کے دوستوں میں یا ارد گرد کافی لوگوں کو میسج آ بھی چکے ہوں گے، میرے ارد گرد 3 لوگوں کو میسج آئے ہیں، 3 خاندان میں 3 غریب اور مستحق افراد کا جو بڑے ہوتے ہیں ان کو میسج آئے ہیں ان کے موبائل نمبر پر کہ آپ فلاں تاریخ کو جا کر، یعنی جو تاریخ وہاں پر مینشن کی گئی ہے، اس تاریخ کو جا کر یوٹیلیٹی سٹور سے، اس کی تحصیل کا نام بھی لکھا گیا ہے کہ آپ کی جو قریبی تحصیل ہے وہاں سے جا کے، یوٹیلیٹی سٹور سے جا کر یہ راشن حاصل کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، اگر آپ اس پروگرام میں، اس ویب پورٹل پر اہلیت رکھتے ہیں، تو فرینڈز آپ کو راشن ملے گا اور جلد ہی آپ کو میسج آ جائے گا، بس آپ میسج کا انتظار کریں۔ فرینڈز، اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو لازمی سے سبسکرائب کریں۔